बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हम पढ़ रहे हैं मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल। हमने पढ़ा कि मिर्ज़ा गालिब के अखलाक बहुत अच्छे थे और अच्छे अखलाक होने की वजह से इंसान को क्या क्या फ़ायदे मिल सकते हैं उस पर हमने बात की। अब अगली बात पर पढ़ते हैं कि मिर्ज़ा गालिब के अंदर और कौन सी खूबियाँ थीं। उनके अंदर खूबी ये भी है कि अगर दोस्त उनके साथ दोस्तों के साथ वो मिलते हैं, अगर तो दोस्त परेशान हैं, गमज़दा हैं, तो दोस्तों की गमी में मिर्ज़ा गालिब भी गमज़दा हो जाते हैं। दोस्तों की परेशानी को अपनी परेशानी समझते हैं। अगर दोस्तों के पास कोई खुशखबरी है या किसी दोस्त को खुशखबरी मिली है तो मिर्ज़ा गालिब दोस्तों की खुशखबरी में और दोस्तों की खुशी में खुश हो जाते हैं। ये भी बहुत बड़ा कमाल है, ये भी बाअखलाक होने की निशानी और अलामत है कि इंसान दोस्तों की गमी में गमज़दा हो जाए और दोस्तों की खुशी को अपनी खुशी समझे। आमतौर पर हमारे यहाँ ये देखने में आया है कि खुशी के मौके पर तो लोग हमारा साथ देते हैं, हमारे साथ उठते बैठते हैं, चलते फिरते हैं, खाते पीते हैं, लेकिन अगर कोई परेशानी हो दोस्तों को तो फिर आज के दौर में देखने में आया कि अक्सर लोग फिर दोस्तों से पीछे हट जाते हैं। लेकिन गालिब के अंदर यह खामी नहीं थी, वो तो दोस्तों पे जान छिड़कते हैं। दोस्त परेशान हैं तो उनकी परेशानी को अपनी परेशानी समझते हैं और दोस्त खुश हैं तो उनकी खुशी को अपनी खुशी समझते हैं। और दूसरी अहम बात कि यही वजह थी कि उन्होंने दोस्तों के दिल में घर कर लिया और इस तरह घर कर लिया कि हिंदुस्तान में क्योंकि मुख्तलिफ कौमें रहती थी, मुसलमान, सिख, ईसाई और दीगर कौमें रहती थी, तो मिर्ज़ा गालिब के इन्हीं अखलाक की वजह से हिंदुस्तान भर में उनके लोग दोस्त थे। उनके हिंदू दोस्त थे, उनके मुसलमान दोस्त थे, ईसाई दोस्त थे, सिख दोस्त थे, कि उनके अखलाक का एक करिश्मा था कि लोग उनके साथ दोस्ती पर फख्र महसूस करते थे। और आपके दिल में दोस्तों के लिए जितनी तड़प थी उसका सिला अल्लाह ने आपको ये दिया कि हिंदुस्तान भर के लोग आपके दोस्त बन गए। और एक और बात कि उनकी कोई बड़ी खूबी बयान की जा रही है, खत लिखना। दोस्तों को खत का जवाब ज़रूर दिया करते थे। आमतौर पर खत लिखते वक्त लोग ज़रा आराम पसंद वाक़े हुए हैं, लोग जल्दी खत नहीं लिखते और खत आता था तो खत का जवाब लिखने में देर की जाती थी। लेकिन मिर्ज़ा गालिब ऐसा नहीं करते थे। दोस्त आपको खत लिखते और खत कोई 1, 2, 3 शहरों से नहीं आते थे। जिस तरह उनका ताल्लुक वसी था, हिंदुस्तान भर के लोग उनके चाहने वाले थे, तो हिंदुस्तान भर से उनको खत भी आया करते थे। और फिर आपने हर खत का जवाब लिखना अपने ऊपर फ़र्ज समझ लिया था। फ़र्ज ऐन का लफ्ज़ लिखा हमारी किताब वालों ने, हमारे मुसन्निफ ने, फ़र्ज ऐन यानी कि अपने ऊपर जिम्मेदारी को नाफिज कर लेना, फ़र्ज कर लेना। जो भी खत आपको आता आप खत पढ़ते और फिर खत का जवाब लाजमी लिखा करते थे। और लोग अपनी गज़लें भेजा करते थे इसलाह के लिए। आप क्योंकि एक उस्ताद शायर थे, लोग अपनी गज़लें लिखते कि हमारी गज़ल की नोक पलक संवार दो, अगर हमारी गज़ल में कोई खामी है, कोई गलती और कोताही है, उसे दूर कर दो। तो मिर्ज़ा गालिब हंसी खुशी से काम कर दिया करते थे। और अजीज़ तलबा, अगली बात जो हमारी किताब में लिखी हुई है कि जब मिर्ज़ा गालिब बूढ़े हो गए हैं, बीमार हो गए हैं, तब भी दोस्तों का ये ताल्लुक उसी तरह महफूज रहा है, उसी तरह मौजूद रहा है। तब भी लोग आपको इस्लाह के लिए गज़लें भेजते रहे, तभी लोग आपको खत लिखते रहे। आप बावजूद बुढ़ापे में, आप बावजूद बीमार होने के भी हंसी खुशी के साथ तमाम दोस्तों के खतूत का जवाब लिखते गए। यानी बीमारी आपके रास्ते में रुकावट ना बन सकी। बीमारी और बुढ़ापा आपको इस चीज़ से बाज ना रख सका कि आप दोस्तों के खतों का जवाब ना दें, बल्कि आप पूरी ईमानदारी, पूरी ताकत के साथ जिस तरह जवानी के आलम में दोस्तों खतों का जवाब दिया करते थे, बुढ़ापे में भी उसी तरह दोस्तों के खतों का जवाब दिया करते थे। यानी हम कह सकते हैं कि मिर्ज़ा असदुल्लाह खां गालिब को ताल्लुकात निभाने का बेहतरीन तरीका आता था और उनके दिल में दोस्तों की मोहब्बत,
دوستوں کی چاہت اور دوستوں کا تعلق بہت زیادہ محفوظ تھا۔ اس کے علاوہ بیٹا کچھ لوگ مرزا اسد اللہ غالب کو بیرنگ خط بھیجا کرتے تھے۔ طلبہ پرانے دور میں، آج کل چونکہ خط نہیں لکھے جاتے، پرانے دور میں خط لکھے جاتے تھے۔ اگر آپ نے خط والا کوئی لفافہ دیکھا ہو تو اس کے اوپر ٹکٹ لگا ہوتا ہے 8-10 روپے کا، اور پھر وہ خط آپ محکمے کے حوالے کریں گے، محکمہ ڈاک کے، تو آپ کا خط وہ آپ جہاں پہنچانا چاہتے وہاں پہنچ جائے گا، بس شرط ہے کہ آپ کے خط کے اوپر وہ ٹکٹ لگا ہو 8 روپے والا۔ اگر آپ ٹکٹ نہیں لگانا چاہتے پھر بھی خط بھیجنا چاہتے ہیں تو اس خط کو بیرنگ خط کہا جاتا ہے، یعنی آپ ٹکٹ نہیں لگائیں گے، خط آپ نے محکمے کے حوالے کر دیا، پھر بھی محکمہ اب آپ کا خط لے کر اس جگہ جائے گا جہاں آپ خط پہنچانا چاہتے ہیں۔ اب جس کے نام خط لکھا گیا ہے، اگر وہ بندہ جس کے نام خط لکھا گیا ہے ٹکٹ کے پیسے وہ ادا کر دے تو خط اس کو مل جائے گا۔ اگر بندہ خط وصول نہیں کرتا تو خط واپس آ جائے گا، خط نہیں دیا جائے گا، لیکن ٹکٹ کا ہونا لازم ہے۔ تو کچھ لوگ مرزا غالب کو بیرنگ خط بھیج دیا کرتے تھے، اس کے اوپر ٹکٹ نہیں لگا ہوتا تھا۔ اب مرزا غالب ان خطوں کو بھی وصول کر لیا کرتے تھے، بس بشرطے بڑی عجیب بات ہے کہ خط کے اوپر ٹکٹ لگائے بغیر خط بھیج دیا جائے، لیکن مرزا غالب نے کبھی اس باتوں کو ناگوار نہیں سمجھا، بلکہ خوشی خوشی ان خطوں کو بھی لے لیا کرتے تھے۔ ہر چند کے جو اس دور کی بات ہے جب مرزا غالب انتہائی غربت کی زندگی بسر کر رہے تھے، ان کی پینشن تک بند ہو چکی تھی اور ان کے سر کے اوپر بڑا زیادہ قرضہ بھی تھا۔ قرضہ، غربت، بڑھاپا، ان تمام چیزوں کے باوجود اس خط کو قبول کرنا، اس خط کو وصول کرنا جو بیرنگ ہو، جس کے اوپر ٹکٹ نہ لگا ہو، اور ٹکٹ کے پیسے اپنے پلے سے ادا کرنا، واقعتاً ایک انتہائی با کمال اور اعلیٰ اخلاق کا انسان یہ کام کر سکتا ہے، اور یہ کام ہمارے اردو ادب کے عظیم ترین شاعر جناب مرزا اسد اللہ غالب نے کر کے دکھایا۔ وہ آپ تو دنیا میں نہیں رہے، لیکن ان کے اعلیٰ اخلاق آج بھی کتابوں کے اندر اسی طرح موجود ہیں جس طرح ایک اچھے انسان کی یادیں دلوں کے اندر محفوظ رہنی چاہیے۔ عزیز طلبہ و طالبات، آج ہم نے پڑھا کہ مرزا غالب کے اخلاق بہت زیادہ وسیع تھے، یعنی ان کے اخلاق بہت زیادہ تھے۔ جو بندہ ایک بار ان سے ملتا وہ دوبارہ ملنے کی طلب رکھتا، کیونکہ وہ لوگوں کے ساتھ کشادہ پیشانی سے ملا کرتے تھے، ہنس مکھ تھے اور خوشی خوشی ملا کرتے تھے، اس لیے لوگ ان کے ساتھ ملنے کے بعد دوبارہ ملنے کے دلوں کے اندر طلب رکھتے تھے۔ اس کے علاوہ چونکہ ان کے اخلاق اچھے تھے، وہ دوستوں کے غموں میں غمگین ہو جاتے اور دوستوں کی خوشی میں خوشی محسوس کرتے۔ یہی وجہ تھی کہ آپ کے دوست ہندوستان بھر میں موجود تھے اور مختلف علاقوں میں بھی موجود تھے، اور مختلف مذاہب کے ساتھ تعلق رکھنے والے لوگ آپ کے دوستوں میں شامل تھے۔ آپ کے دوستوں میں ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی اور دیگر مذاہب کے ماننے والے شامل تھے۔ اور پھر ہم نے پڑھا کہ وہ دوستوں کی فرمائشوں سے کبھی دل کو تنگ نہیں ہونے دیتے تھے۔ لوگ طرح طرح کی فرمائشیں کرتے، وہ ہنسی خوشی پوری کر دیتے۔ پھر یہ ہم نے پڑھا کہ وہ خطوں کا جواب ضرور دیا کرتے تھے۔ لوگ آپ کو خط لکھتے اپنی غزل کی اصلاح کے لیے، کوئی اپنے قصیدے کی اصلاح کے لیے، شاعری کی اصلاح کے لیے آپ کو خط لکھتے۔ آپ چند کے آپ بوڑھے ہو چکے تھے، آپ بیمار ہو چکے تھے، آپ غربت کی زندگی گزار رہے تھے، ان تمام چیزوں کے باوجود آپ ہر دوست کا خط، ہر شاگرد کے خط کو بڑی ہی توجہ کے ساتھ پڑھتے اور دل لگی کے ساتھ اس کا جواب بھی دیتے، اور کبھی آپ نے دل کو چھوٹا نہیں کیا۔ پھر ہم نے یہ پڑھا ان کی خوبی، بہت بڑی خوبی پڑھی کہ لوگ آپ کو بیرنگ خط بھیج دیتے تھے، ایسا خط بھیجتے جس کے اوپر ٹکٹ نہیں لگا ہوتا تھا، آپ ٹکٹ کے پیسے اپنے پلے سے ادا کرتے اور خط قبول کر لیتے اور پھر دوبارہ خط لکھتے۔ ہم نے ایک جگہ اور بھی پڑھا ہے کہ ایسا بھی ہوا کئی بار کہ جس طرح لوگ بیرنگ خط بھیجتے ہیں تو کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو خط کے بھیجتے اور لفافے کے اندر ٹکٹ رکھ کے بھیج دیتے، تاکہ مرزا غالب جب دوبارہ واپس ہمیں خط لکھیں گے تو ٹکٹ ان کے پاس اگر نہ بھی ہوں تو ہمارا ٹکٹ لگا کر ہمیں خط بھیجتے۔ تو مرزا غالب کی یہ بات ناگوار گزرتی تھی کہ کوئی بندہ مجھے خط کے اندر ٹکٹ رکھ کر بھیجے۔ آپ خط کے اندر ٹکٹ قبول نہیں کرتے تھے، دوستوں کو، شاگردوں کو بڑی سختی کے ساتھ منع کیا جاتا تھا کہ میرے خط میں ٹکٹ رکھ کر نہ بھیجا کرو، اور ہاں اگر کوئی آپ کو بیرنگ خط بھیجتا ہے تو پھر آپ اس کو بالکل ناگوار نہیں سمجھتے۔ عزیز طلبہ و طالبات، ہمارا پہلا پیراگراف یہاں پہ مکمل ہوتا ہے۔
آپ کو جتنی باتیں سمجھائی گئی ہیں آپ ان باتوں کو انتہائی اچھی طرح سمجھ لیجیے گا، اور پہلے پیراگراف کی جو شرح ہے، جو تشریح ہے، وہ لازمی طور پر لکھ کر مجھے واٹس ایپ کر دیجیے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم۔